عباس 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 أبا الفاس أبا الفاس أبا الفاس أبا الفاس أبا الفاس أبا الفاس حقا شفا الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بحق اخيك الحسين ساقي آل يبان تشنا لب كربلا چشمای آب بقا چشمای آب بقا کرب شبیر کے چہرے سے مٹانے والے رنج سے آل محمد کو چھڑانے والے تھام لے ہاتھ پریشان عزاداروں کا اے سکینہ کے لیے بازو کٹانے والے جائے نہ میری آس ہے امید حرم میرے زخموں کا فقط آپ ہو غازی مرہم اربعین پر ہمیں بلوا لے زیارت کے لیے آپ کو پہل و شکست کسی بی بی کی قسم اب الفاظ ہم کو دنیا کا طرفدار نہ ہونے دینا صرف باتوں کا زیادہ نہ ہونے دینا صدقہ شہزادی رقیہ کے بن گئے ہاتھوں کا ہم کو مشکل میں گرفتار نہ ہونے دینا لکھ دو تقدیر میں پھر بلا جانا غازی اپنا دربار ہمیں جلد دکھانا غازی واسطہ دیتا ہوں زخم علی اکبر کا تمہیں کربلا سارے جوانوں کو بلانا غازی شور کی روح دادائی آنسو آنکھوں میں بھرے ہونٹوں پہ فریاد آئی سامنے پانی تھا اور پی بھی نہیں سکتا تھا مجھ کو روزے میں تیری پیاس بہت یاد آئی تم ہو شبیر کی بیٹی کا سہارا غازی بن تمہارے نہ ہوا اس کا گزارا غازی شمر نے جب بھی سکینہ کو تماچے مارے اس نے بابا کو نہیں تم کو پکارا غازی یا بل فاس یا بل
رات میں کوہرام ہوا، خون بھرا جس گھڑی رن سے تیرا پرچم آیا، پیاسی مر جاؤں گی اور پانی نہیں مانگوں گی، توڑ کر کوزے یہ معصوم سکینہ نے کہا، تو نے اچھا ہوا بھائی کی نہ غربت دیکھی، تانے دیتا تھا کوئی، شاہ پہ ہنستا تھا کوئی، اپنے بھائی کی مدد کے لیے رن میں آ کر لاش زینب نے اٹھائی ہے علی اکبر کی، شاہ نے رو کر کہا اٹھو میرے با وفا، ارے تنخواہ ہے بھائی تیرا، تنخواہ ہے بھائی تیرا، شبیر بہت پاسے تھے، بڑی حسرت سے سوئے نگر نظر کرتے تھے، شمر ہس ہس کے لگاتا رہا تیرا ضربے، اور ہر بار پہ شبیر صدا دیتے تھے، سجاد بیاں کیسے کرے وہ منظر، شام کی فوج نے جب آگ لگائی آ کر، چھیننے آ گئے جب سر سے ردا زینب کی، اس گھڑی کہتی رہی ثانی زہرا رو کر، یا تو آشف الکرب البجغ حسین، اکشف کر بھی بے حق اخیق حسین، عباس